बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुशहाल रखे, अल्लाह ताला आपको तरोताज़ा रखे, हर परेशानी से महफूज फरमाए। तो वैसे भी इसका बेहतरीन फार्मूला यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को दूसरों तक पहुँचाएँ, जिसका फ़ायदा ये होगा। हजूर फरमाते हैं अल्लाह उसको खुशहाल रखे, अल्लाह उसको शादबाद रखे, अल्लाह उसको सलामत रखे जो मेरी बात को सुनकर दूसरों तक पहुँचाता है। तो इससे बड़ी हमारे लिए और क्या नेमत हो सकती है कि हजूर हमारे लिए दुआ करें। हम क्या करें, हजूर की बात को दूसरों तक पहुँचा रहे हैं तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ में लग रही है। अब मुझे बताओ कि हजूर की दुआ का असर नहीं होगा? हजूर की ही दुआ का तो असर होगा। तमाम अंबिया के इमाम हैं, उन्हीं का तो असर होगा। तो दोस्तों, ये चैनल सब्सक्राइब करें और लोगों को भी इसकी दावत दें और लाइक भी साथ करते जाएं, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आगे आप भी पहुंचाते रहें, ताकि ये हजूर की दुआ लगती रहे। आज हम बात करते हैं कि दिल व दिमाग की तकवीयत का ग़िज़ाई इलाज क्या है। बेशुमार और भी वीडियोज़ होंगी, लेकिन कद्दू के ज़रिए इंसान को दिल और दिमाग की ताकत किस तरह मिल सकती है। कद्दू जो है ना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्त, खुश्क गोश्त के साथ पकवा कर तनावल फरमाते थे। और क्योंकि कद्दू की तासीर ठंडी होती है और गोश्त के खुश्क जो होता है वो गर्म होता है, तो जब ये दोनों मिलते हैं तो एतदाल बन जाता है। एतदाल के साथ ये अमल अपना करते हैं, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट और नुकसान नहीं है। ये कद्दू एक ऐसा पौधा है, ऐसी बेल है, जिसका ऐसा फल है कि इसका कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी जिक्र आया। वो आपने सूरह यूनुस के अंदर पढ़ा होगा कि यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कुछ अरसा रहे। तो जब मछली से बाहर निकले ना, तो यमन के साहल पर ना वो किनारे पर लगे, तो उनका जिस्म जो ना वो मछली के पेट के अंदर रहने की वजह से ख़राब हो गया। जब वो किनारे पे लगे तो अल्लाह ने वहाँ पर एक कद्दू का पौधा उगा दिया। उसकी बेल के नीचे आप लेट गए और उसकी खुशबू की वजह से उनका जिस्म तंदुरुस्त हो गया। वैसे भी बेशुमार तहकीक है और अहादीस की रोशनी में भी बेशुमार हजूर अलैहिस्सलाम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में से ग़िज़ा है। तो ये एक ऐसा, इसका रोगन इस्तेमाल करें, चाहे इसका बीज इस्तेमाल करें, चाहे ये कद्दू खुद इस्तेमाल करें, इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। अब देखिए, लोग अक्सर जो है ना वो सोने के लिए, नींद पूरी करने के लिए वो टैबलेट खाते हैं। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि बंदा रोगन कद्दू का तेल जो है वह दूध में मिलाकर 1 चम्मच इस्तेमाल करे। बंदे को नींद बड़ी बेहतरीन आती है, सुकून मिल जाता है। और जिस बंदे को ब्लड प्रेशर का मसला है वो कद्दू इस्तेमाल करे। मैं अगले वीडियो के अंदर कद्दू के फ़वाइद, कद्दू को किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है मज़ीद, वो मैं करूँगा। लेकिन यहाँ पे सिर्फ कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि नींद के लिए सबसे बेहतरीन जो तरीका है ना, वो दूध के अंदर कद्दू का 1 चम्मच जो रोगन है वो डालकर इस्तेमाल करें। बेहतरीन नींद, बेहतरीन सुकून मिलेगा, दिमाग को सुकून मिलेगा। इसी तरह एंटीबायोटिक जो चीज़ें होती हैं ना, दवाइयाँ होती हैं, वो खाने के बाद अमूमन गले में खराश, खुशक, खांसी शुरू हो जाती है और बलगम, कभी कभी बलगम के साथ खून शुरू हो जाता है। उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि दूध के अंदर 1 चम्मच रोगन कद्दू डालकर इस्तेमाल किया जाए। अल्लाह ताला इस बीमारी से शिफा दे देता है। इसी तरह दायमी कब्ज़ हो, हमेशा की जो पुरानी कब्ज़ हो, उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि रोगन कद्दू इस्तेमाल किया जाए। और कहा जाता है कि दिमागी तनाव, पट्ठों का तनाव, जिस्म में कमज़ोरी, हर वक्त थके थके रहना, चिड़चिड़ापन हो जाना, तो तबीयत जो है ना वो नाजुक सी हो जाती, वो क्या करे? लिखा है अतबा ने कि बकरी का गोश्त लिया जाए और कद्दू को उसमें डाला जाए, हल्की आंच पर पकाया जाए, वो इस्तेमाल करें।
بے شمار بیماریوں سے نجات مل جاتی ہے۔ اچھا، بندوں اکثر دیکھا کہ ہونٹ پھٹے ہوتے ہیں، ہم چپسٹک استعمال کرتے ہیں ڈاکٹر سے لے کر، وہ میڈیکل سٹور سے لے کے کرتے ہیں، یا پاؤں کی ایڑیاں پھٹی ہوتی ہیں، تو کئی ایسی جلدیں ہو جاتی ہیں جس سے آرام ہی نہیں ملتا۔ اس کے لیے آسان سا حل ہے، وہ کیا کرے، گوند کتیرا لے لے اور کدو کے بیج لے لے، اور اس جو گوند کتیرا کو بھی صفو بنا لے اور کدو کے بیج کو بھی صفو بنا لے، دونوں کو برابر وزن لے کر مکس کر لے، اور ہلکا سا پانی ڈال کر نا، ہلکا سا پانی، اس کو پیسٹ نما بنا لیں، وہ لگائیں، آدھے گھنٹے بعد گرم پانی سے دھو لیں، وہ ساری خشکی ختم، ہونٹ جو پھٹے تھے ٹھیک، ایڑیاں جو پھٹی تھی وہ ٹھیک۔ کدو کے اندر اتنے فائدے ہیں۔ اب دیکھیے کہ بچے، ہر عورت اس نسخے پر بڑی خوش ہوگی، اور جن کے ہاں بچے ہیں نا ہونے والے ہوتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ سن کے ان کو فائدہ ہوگا۔ اور میں بڑی بات کر رہا ہوں، یہ سمجھی بات کر رہا ہوں۔ بچے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بڑے خوبصورت پیدا ہوں، اس کے لیے بہترین فارمولہ یہ ہے کہ جب عورت کو حمل ہو جائے، پتہ چل جائے کہ حمل ہو گیا، وہ 3 ماہ کدو کے 4 حصے کرے، اور ایک حصہ وہ بری کر لے، بالکل کدو کش کر لے، اور اس میں چینی ڈالے یا مشری ڈال لے، وہ روزانہ کھائے کرے 3 ماہ صرف، تو انشاءاللہ اس کے بچے بڑے ہی خوبصورت پیدا ہوں گے۔ اور وہاں بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ بیٹے ہوں، تو یہ بھی ایک فارمولہ ہے فارمولہ کہ وہ کدو کے بیج استعمال کرے، جس کو اولاد نہیں ہوتی وہ اولاد ہوگی، کمزوری دور ہو جائے گی، جس کا حمل نہیں ٹھہرتا اس کے لیے بے حد مفید ہے، تو وہ استعمال کرے عورت، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بیٹا بھی دے گا۔ اور اس کا ایک الگ فارمولہ ہے، لیکن کدو کے اتنے فوائد ہیں، جس کا ذکر قرآن اور حدیث میں آ گیا نا، اس کے اندر فائدے ہی فائدے ہیں۔ یہ ہم نہیں سمجھ رہے، اللہ نے جو کچھ بنایا انسان کے لیے بنایا ہے، اور اس کا سائیڈ افیکٹ بھی کوئی نہیں ہے، تو یہ استعمال کریں۔ اور بعد ایسی عورتیں ہوتی ہیں جن کا حمل گر جاتا ہے، گر جاتا ہے، جب وہ اس کو بھی کدو استعمال کروایا جائے، اس کا ایک طریقہ ہے، بیج بھی اور کدو کا پھل بھی، اور کدو کی جو وہ ڈنڈی اوپر ہوتی ہے نا وہ بھی، یہ 3 چیزیں ملا کر اس کو ہر روز مشری ڈال کر استعمال کروایا جائے تو بہترین حل ہے اس کا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عورت پہ کرم فرما دیتا ہے۔ اسی طرح بعض بچے پیدا ہوتے ہیں، ان کو سوکڑا شروع ہو جاتا ہے، سوکھا پن شروع ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے بہترین حل یہ ہے کہ کدو لیا جائے، اور اس پر قرآنی آیات ہوتی ہیں کچھ، وہ پڑھ کر اس کے گھر میں جس کمرے میں بچہ ہوتا ہے لٹکا دیا جائے۔ وہ جب وہ کدو خشک ہوتا جاتا ہے، وہ بچہ اللہ کے فضل سے پھر ہرا بھرا ہوتا جاتا ہے۔ یہ عمومی طور پر لوگ استعمال کرتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم بہت پہنچے ہوئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، جو وہ کدو کے اندر ہی کمال ہے، وہ قرآن کے اندر ہی کمال ہے، صرف ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کرنا کس طرح ہے۔ کدو کھانے کے بھی بے شمار فائدے ہیں، کدو کے روغن کے استعمال کرنے کے بھی بے شمار فائدے ہیں، اور کدو کو پاس رکھنے سے بھی بے شمار فائدے ہیں۔ اتنی بات کام کرنے سے اگر کوئی دیتا ہے وہ اللہ کا ولی نہیں بن جاتا۔ داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ کام کوئی کمال نہیں ہے، یہ تو بے شمار ڈاکٹر لوگ بھی کام کر لیتے ہیں، اتباع بھی کام کر لیتے ہیں، ولایت کے تو کچھ اور معاملے ہوتے ہیں۔ ہم لوگ کرتے ہیں کیا کہ اگر کسی نے کدو دیا تو وہ جناب قرآن کی ایک آیت پڑھ کے اوپر پھونک مار دی تو وہ اس کو فائدہ ہو جاتا۔ ہم کہتے ہیں یہ بہت پہنچا ہوا بابا، بھائی ایسی بات نہیں ہے، پہنچا ہو یا نہ ہو یہ اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، میں کسی کی نفی نہیں کر رہا، لیکن ہاں وہ کدو کے اندر اتنی خوبی ہے، قرآن کی آیات کے اندر اتنی پاور ہے کہ وہ شفا اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ دماغ کو طاقت دیتا ہے، دل کو طاقت دیتا ہے، اس کے بے شمار فوائد ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ہم کدو کو کس طرح استعمال مزید کر سکتے ہیں، مربع اس کا بنا سکتے ہیں، اچار بنا سکتے ہیں، سالن بنائے تو کس طرح بنائیں گے، حلوہ بنائے تو کس طرح بنائیں گے، اس کے کیا فائدے ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بس یہ ہمارا جو پیغام ہے دوسروں تک پہنچاتے جائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشحال رکھے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حق بول کر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔